الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على عباد خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره النساء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي انزل من قبل وقال تبارك وتعالى كما ورد في سوره المائده ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما تعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين وقال جل وعلا كما ورد في سورة الحجرات قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعلنا من عبادك المسلمين اللهم اجعلنا من عبادك المؤمنين اللهم اجعلنا من عبادك المحسنين آمين يا رب العالمين میری آج کی گفتگو کا جو عنوان اخباری اعلان میں شائع ہوا ہے وہ نامکمل ہے اس لیے کہ اخباری اشتہار میں جگہ کی کمی کی وجہ سے اس کے صرف دو اجزاء سامنے لائے گئے جو تیسرا اس کا منطقی نتیجہ ہے وہ وہاں سامنے نہیں آیا ہے لیکن وہ پہلے آپ سمجھ لیں مروجہ تصوف یا سلوک محمدی یعنی احسان اسلام اصل اصطلاح جس کو میں چاہتا ہوں کہ ہم اچھی طرح سمجھے جو قرآن و سنت کی اصطلاح ہے احسان اسلام مروجہ تصوف جو بھی تصوف رائج ہے مختلف سلاسل ہیں مختلف طریقے ہیں ذکر کے مختلف انداز ہیں مراقبے ہیں پھر اس سلوک کی منزلیں ہیں اس کے مراحل ہیں اس کے مقامات ہیں یہ بھی ایک معروف شے ہے چاہے معلوم زیادہ نہ ہو لوگوں کو زیادہ معلومات حاصل نہ ہو لیکن ایک معروف شے ہے تصوف دوسری شے سلوک محمدی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی جو مقاصد تصوف ہیں وہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو کس طور سے طے کرائے کس طور سے ان کی تحصیل کروائی جس کو کہ سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ جو 13ویں صدی کے مجدد اعظم ہیں انہوں نے سلسلہ محمدیہ سے تعبیر کیا سلسلہ قادریہ سلسلہ چشتیہ سلسلہ نقشبندیہ پھر نقشبندیہ میں مجددیہ چشتیہ میں صابریہ نظامیہ یہ نام تو معلوم ہے لیکن سلسلہ محمدیہ بھی کسی سلسلے کا نام ہے یہ سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ لیکن یہ کہ سلوک کا لفظ چونکہ
تصوف سے دلچسپی رکھنے والوں میں معروف ہے، اس لیے سلوک محمدی یہ بھی آسان اصطلاح ہو گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو روحانی منازل اپنے صحابہ کو طے کرائیں، آپ کا وہ سلوک کیا تھا، اس کا طریقہ کیا تھا. لیکن ان دونوں کو جو سبب کرنا چاہتا ہوں میں وہ یہ کہ قرآن و سنت کی اصل اصطلاح کی طرف ہماری رہنمائی ہو جائے، احسان اسلام، اس کی وضاحت بعد میں ہوگی. اب میں سب سے پہلے اس موضوع کی جو اہمیت ہے خاص طور پر ہمارے لیے، یہ تنظیم اسلامی کے کارکنوں کا ایک اجتماع ہے اور اسی کے موقع پر یہ خطاب جمعہ ہو رہا ہے، اور تنظیم اسلامی بھی ان متعدد تحریکوں اور جماعتوں میں سے ایک ہے جو احیاء اسلام کے لیے کوشاں ہیں. تو یوں سمجھئے کہ ایک تو اس موضوع کی اہمیت فی نفسے ہی کیا ہے، اور خاص طور پر جو احیاء اسلام کی تحریکیں ہیں ان کے حوالے سے اس کی اہمیت کیا ہے. پھر ہم سمجھیں گے کہ سلوک کے یا تصوف کے اصل مقاصد کیا تھے اور کیا ہونے چاہیے. پھر یہ کہ ان مقاصد کو دور نبوی میں کس طور سے پورا کیا. پھر یہ کہ اس میں اگر درجہ بدرجہ کوئی فرق واقع ہوا ہے تو اس تبدیلی کے مراحل کیا ہیں، اور آخر میں پھر دیکھیں گے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو سب سے پہلے سمجھئے کہ اس موضوع کی اہمیت کیا ہے، اسے بھی میں تاریخی اعتبار سے تین ادوار میں بیان کروں گا. دیکھیے، یہ پاکستان جو ہے جس کے ہم شہری ہیں، ہم رہتے ہیں، یہ بھی بر عظیم پاک و ہند کا ایک حصہ ہے. پورا بر عظیم پاک و ہند جو ہے وہ دار الاسلام رہا ہے طویل عرصے تک، 800 برس تک. بہرحال ہماری شامت اعمال کہ پہلے ہم انگریزوں کے غلام ہوئے اور پھر جب آزادی نصیب ہوئی تو ہندوستان کا بہت بڑا حصہ جو ہے وہ دار الکفر ہے، اس پر ہندوؤں کا غلبہ ہے، اگرچہ مسلمان بھی کثیر تعداد میں وہاں آباد ہیں. یہ دو ٹکڑے جو ہیں اب وہ مشرقی پاکستان جو ہے بنگلہ دیش بن گیا، ابھی ہمارا نام جو ہے پاکستان انٹیکٹ ہے، موجود ہے. بہرحال اس میں مسلمانوں کی حکومت ہے، مسلمانوں کی آبادی ہے، مسلمانوں کی اکثریت ہے، اگرچہ اجتماعی سطح پر اسلام کا نفاذ تاحال نہیں ہو سکا، لیکن یہ ہم سب کی شامت اعمال ہے. لیکن اس علاقے میں اسلام آیا کب تھا اور کس شکل میں تھا، اس کو سمجھنا چاہیے. اس خطے میں اسلام کا ورود جو ہوا ہے وہ دو مرحلوں میں ہوا. پہلا مرحلہ تھا کہ جو ابھی دور تابعین تھا، دور صحابہ تو ختم ہو چکا تھا، لیکن یہ کہ 91-92 ہجری ابھی دور تابعین ہے، 712 عیسوی، یہ جو زمانہ ہے محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ کے ذریعے سے جو اسلام آیا تھا وہ تقریباً اس وقت کا جو پاکستان ہے اس کا 2/3 اس وقت دارالاسلام بن گیا تھا. سندھ اور سندھ سے آگے وہ مکران وغیرہ کا علاقہ تو ہے ہی، سبھی کو معلوم ہے، لیکن یہ کہ ملتان سمجھا جاتا ہے، لیکن اصل میں ملتان تو مرکزی شہر تھا اس پورے علاقے کا. پرانے سفر ناموں میں لاہور کا تذکرہ ملتا ہے کہ شہر لاہور کے از مضافات ملتان است، شہر لاہور جو ملتان کے سیٹلائٹس میں سے، لاہور واز اے سیٹلائٹ آف ملتان، اس کی یہ حیثیت تھی اور ملتان وہ مرکزی شہر تھی. اور جسے ہم ملتان کہتے ہیں وہ سمجھیے کہ یہ پورا علاقہ جو ہے پنجاب کا سارا میدانی علاقہ اس وقت دارالاسلام بن گیا تھا. بہرحال یہ شارٹ لفٹ رہا، محمد ابن قاسم کو بلا کر واپس، کیونکہ دور ملوکیت اور حدیث نبوی کی روح سے ملوکیت بھی ملکن عاضن کاٹ کھانے والی ملوکیت کا دور آ گیا تھا، لہذا وہ جلدی سے وہ واپسی بھی ہو گئی، اثرات تو رہے. لیکن وہ جو اسلام تھا اس کی کیا صفات تھی، اس میں چار ہی بنیادی اصطلاحات تھیں کہ جو لوگوں کو معلوم تھی، ایمان، اسلام، قرآن، جہاد، بس.
چار عبادات نماز روزہ حج زکات. اب آگے نہ وہ علوم شروع ہوئے تھے, تفسیر کا علم کسے کہتے ہیں, اور پھر حدیث کا علم کسے کہتے ہیں, پھر فقہ کسے کہتے ہیں, نہ فقہی اختلافات تھے, نہ فقہی مکاتب فکر تھے, نہ علم کلام تھا, نہ کوئی تصوف نام کی شے تھی, کچھ نہیں, کوئی اور اصطلاح تھی نہیں, یہ سادہ ترین اسلام تھا, سادہ ترین عرب اسلام جس میں ابھی عجم کے اثرات اس داخل ہونے شروع ہوئے تھے, لیکن ابھی ان کا کوئی نمایاں اثر نہیں تھا. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ دور جلدی ختم ہو گیا. اس کے بعد اسلام یہاں آیا 300 برس کے بعد, درمیان میں بڑا فصل ہے, بہت وقفہ ہے. سن 1000 کے لگ بھگ جو ہے, اب وہ محمود غزنوی کے حملے اور شہاب الدین غوری اور یہ جو ہمارا پاکستان کا یہ علاقہ ہے, اب یہ تقریباً اس وقت 1000 عیسوی میں دار الاسلام بن گیا دوبارہ. اگرچہ اس سے آگے پیش قدمی جو ہوئی ہے تو دہلی میں, تخت دہلی پر جو حکومت قائم ہوئی مسلمانوں کی, وہ 1206 میں ہوئی ہے. لیکن سن 1000 عیسوی سے اور تقریباً 1500 عیسوی تک یا 1550 عیسوی تک جو اسلام یہاں آیا 500 برس, اس کی کچھ خصوصیات تھی. یہ سارا اسلام آیا تھا جسے آج کل ترکستان کہتے ہیں, وہاں سے ہو کر آیا تھا. ادھر ہمارے مغرب میں ایران میں شیعہ حکومت قائم تھی, لیکن یہ جو ترکستان کا اور جو جس کو اب ہم کہتے ہیں خراسان کا, یہ سارا علاقہ خالص سنی, سنی حنفی, اس میں شیعیت کا وجود نہیں تھا. لہذا جو اسلام آیا ہے اس علاقے میں اس کے کچھ اوصاف تھے. ایک تو یہ کہ قرآن اور حدیث سے لوگوں کا تعلق اتنا نہیں رہا تھا جتنا کہ فقہ سے. قرآن و حدیث کی زبان عربی ہے, یہاں عربی جو ہے وہ عام زبان کبھی بنی ہی نہیں. اسلام جب نکلا ہے عرب سے تو مغرب میں بھی پھیلا, مشرق میں بھی پھیلا. مغرب میں تو اس کی زبان بھی پھیل گئی, پورا شمالی افریقہ جو ہے عرب زبان ہے. لیکن مشرق میں جو اسلام آیا تو اسلام کے ساتھ عربی نہیں پھیل سکی. راستے میں ایران جیسا بڑا پتھر موجود تھا اور فارسی زبان بڑی زبردست زبان تھی, ان کا تہذیب, ان کا اپنا کلچر, ان کی ثقافت, تو عربی زبان ادھر نہیں آئی. بلکہ یہاں جو اسلام آیا وہ فارسی میں آیا, فارسی اسلام آیا, اگرچہ شیعیت نہیں آئی, فارسی زبان میں. یہاں کی ساری حکومتیں جو رہی ہیں فارسی زبان, کورٹ لینگویج پرشین. لہذا عوام کا تعلق قرآن سے اور حدیث سے نہیں ہے. حدیث کا تو علم آیا بھی بہت بعد میں ہے. یہاں اصل شے فقہ, اور اس میں تقلید جامد, اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری چیز جو آئی وہ تصوف. اب وہ تصوف وجود میں آ چکا تھا, اور اس تصوف میں وحدت الوجود کے نظریات بھی, فلسفیانہ بعض مسائل بھی بڑی گہرائی میں اتر چکے تھے. تو جو 500 برس کا اسلام ہندوستان کا ہے اس میں آپ یہ سمجھ لیجئے, یعنی 1000 عیسوی سے لے کر اور 1500 عیسوی تک, اس میں ہر مسلمان کی پہچان دو چیزوں سے ہوتی تھی. جو مذاہب اربعہ ہے فقہ کے, ان میں سے کس کے تم پیرو ہو, اور جو سلاسل اربعہ ہیں جو ہندوستان میں آئے تصوف کے, ان میں سے کس سے منسلک ہو. جب تک یہ دونوں چیزیں آپ کی معلوم نہ ہو جائیں آپ کی پہچان ہی پوری نہیں ہوتی. آپ ہیں کون؟ حضرت فلاں فلاں حنفی چشتی, فلاں صاحب جو کہ حنفی لیکن قادری, اکثر و بیشتر تو حنفی تھی. لیکن یہ کہ حنفی ہونا بھی نام کا جز ہوتا تھا, اس کے بغیر تو پہچان نہیں ہوتی. اور اس کے ساتھ ہی کوئی نہ کوئی تصوف کا جو ہے سلسلہ, اس کا بھی لاحقہ لگا ہوتا تھا. تو پہچان جو ہوتی تھی وہ انسان کے نام کے ساتھ ساتھ ان دو چیزوں کے حوالے سے ہوتی تھی. ایک بات اور نوٹ کر لیجئے کہ
ہندوستان میں اسلام جب آیا ہے، میں اس کو 500 برس جو کہہ رہا ہوں، تو 500 برس تک یہاں شیعت نہیں تھی، یہ 16ویں صدی میں جب ہمایوں کو شکست دی ہے شیر شاہ سوری نے اور وہ بھاگ کر ایران میں اس نے پناہ لی ہے، وہاں کی جو شیعہ حکومت تھی تہماس بادشاہ اس کی فوج لے کر آیا ہے وہ واپس اپنا تخت دہلی حاصل کرنے کے لیے، تو اس کے ساتھ شیعیت آئی، اس سے پہلے ہندوستان میں شیعیت کا نام و نشان نہیں تھا۔ بہرحال پہلے دور کے بارے میں چند یہ باتیں بھی ذہن نشین ہو جائیں تو وہ بہت کفایت کریں گی۔ اس کے بعد آ گیا انگریز کا دور، شروع ہو گیا تھا یہ 16ویں صدی سے ہی، شاہجہاں کے زمانے ہی انگریز آمد شروع ہو گئی تھی، شاہ ولی اللہ کے زمانے میں ہی ان کے قدم جو ہیں، پلاسی کی جنگ ہو چکی تھی ان کی زندگی کے آخری سالوں کے دوران، بنگال میں ان کی حکومت قائم ہو چکی تھی، تدریجاً وہ سلسلہ بڑھ رہا تھا۔ لیکن اس عرصے میں کچھ اور بھی ہوا، اس دور میں ایک تو یہ کہ علم حدیث کا پودا بھی لگا اس ملک کے اندر، شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ نے تو صرف تصوف میں جو غلط نظریات آئے تھے ان کی اصلاح کی تھی، ان کو سنت رسول کے مطابق بنایا تصوف کو، وحدت الوجود کے فلسفے کی جو عام تعبیرات تھیں ان سے جو گمراہیاں پھیل رہی تھیں ان کا سد باب کیا، وحدت الشہود کا ایک فلسفہ ایک اس کے مقابلے میں پیدا کیا۔ لیکن انہی کی ہم اصل شخصیت ہے شیخ عبدالحق محدث دہلوی، ان کی کوششوں سے علم حدیث کا پودا ہندوستان میں آیا۔ پھر شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے اولاد و احفاد نے دو کام کیے، قرآن مجید کی طرف بھی راغب کیا مسلمانوں کو، اور حدیث سے بھی زیادہ ان کی مناسبت پیدا کی۔ اسی زمانے میں عرب میں محمد ابن عبد الوہاب نجدی رحمت اللہ علیہ کی تحریک چل رہی تھی، وہاں سے بھی کچھ سلفی اثرات آئے، چونکہ وہ بھی ہم عصر، محمد ابن عبد الوہاب نجد کے اور شاہ ولی اللہ دہلوی دہلی کے، یہ ہم عصر ایک زمانے میں تھے۔ یہ مختلف جو فیکٹرز تھے اس کے نتیجے میں یہاں سلفیت بھی آ گئی، اہل حدیثیت کہہ لیں سلفیت کہہ لیں۔ اس کا ایک فائدہ یہ ہوا کہ جو تقلید کا جمود تھا وہ ٹوٹ گیا، فقہ پھر بھی رہی، فقہ کے ساتھ وابستگی بھی رہی، لیکن جس قدر شدید جامد معاملہ تھا، کٹ اینڈ ڈرائیڈ جس کو کہتے ہیں انگریزی میں، بالکل علیحدہ علیحدہ، وہ بات ختم ہوئی، اس میں ایک توازن پیدا ہوا۔ اس کے ساتھ ہی جب انگریز آیا ہے تو نئی تہذیب، نیا فکر، نیا فلسفہ، نئی سائنس، نئے علوم، اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ مذہب سے عوام کا تعلق کچھ کمزور پڑنا شروع ہوا۔ جب مذہب سے کمزور تعلق ہوا تو ظاہر بات ہے کہ فقہوں کے ساتھ جو بھی اور تقلید کے ساتھ جو پختگی تھی اور جو شدت تھی اس میں بھی کمی ہوئی، لہذا یہ جو فقہی اختلافات کا معاملہ ہے یہ کچھ کم ہوا، اس کی شدت میں کمی آئی۔ لیکن دوسری طرف تصوف کا معاملہ کیا ہوا، ایک طرف تو یہ کہ جب مادہ پرستی بڑھتی ہے تو انسان کے اندر ایک پیاس پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے جس کو وہ صحیح طور سے آئیڈینٹیفائی تو نہیں کر سکتا، محسوس کرتا ہے کہ کوئی کمی ہے۔ اب دیکھیے آپ تصور کیجئے، اگر کسی شخص نے کبھی پانی پیا نہ ہو، پہلے اسے پیاس لگی نہ ہو، فرض کیجئے، اور اب اچانک اسے پیاس لگی ہے، اسے پتہ نہیں چلے گا کہ مجھے کیا چاہیے، اندر اس کے طلب ہے، شدید طلب ہے، اندر سے محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی شے کم ہے، مجھے چاہیے، کیا شے کم ہے، کیا چاہیے نہیں پتا۔ ہاں جب پانی پیتا ہے معلوم ہوتا ہے یہی مطلوب تھا، مجھے اسی کی ضرورت تھی، میرے اندر کی احتیاج جو ہے اس سے بھرپور طور پر پوری ہو گئی۔ لہذا اس دور میں بھی جب مادہ پرستی بڑھی ہے تو تصوف
وہ اور تقویت حاصل ہوئی کہ ایک رد عمل اندر پیدا ہوا روحانیت کی پیاس. ماحول میں مادہ پرستی بڑھ رہی ہے تو اندر جو پیاس ہے محرومی کا احساس زیادہ ہو رہا ہے، کچھ کمی ہے اندر. چنانچہ اسی کا بہت بڑا مظہر ہے، آپ اگر امریکہ وغیرہ میں جائیں، یہ جو کلٹس جو ہیں، بدھزم کا تصوف اور ہندوازم کا تصوف اور ان کی وہ سوسائٹیاں، اور ایک ایک گرو جاتا ہے وہاں پر اور اس کی کیا کیا شان ہو جاتی ہے، کئی کئی سو تو اس کی مرسیڈیز کاریں ہوتی ہیں، یا 70 شاید تھی، پورا ایک یوں سمجھیے کہ بیڑا مرسیڈیز کاروں کا. اور امریکہ میں بھی مرسیڈیز کار جو ہے وہ سائن اینڈ سمبل آف اسٹیٹس ہے. یہ سب کچھ کیوں ہو جاتا ہے؟ یہی وہ روحانی پیاس جو تھی اس نے اس تحریک کو جنم دیا تھا، ہپیزم. دفع کرو جی اس تہذیب کو بھی اور تمدن کو بھی، جاؤ بیٹھو میلے کچیلے رہو، بال بڑھاؤ، سب کرو، یہ کیا ہے؟ چرس پیو، کچھ اور کرو، یہ کیا مادہ پرستی ہے؟ کیونکہ مادیت جب سیچوریشن کے پوائنٹ کو پہنچ گئی، اب مادی جو ہے تلذذ لذت حاصل کرنے کی بھی ایک حد ہی ہوتی ہے نا انسان کی، کھانے کی ایک حد ہے، ایک حد پہ پہنچ کر لذیذ سے لذیذ کھانا بھی آپ کو جو ہے آپ ہاتھ بڑھائیں گے نہیں، حد ختم ہو گئی طلب. تو یہ جو ایک کیفیت پیدا ہوئی ہے مغرب میں، تو اس سے بھی روحانیت کی اسی پر قیاس کیجئے کہ جب یہاں ابتدا میں یہ مرض آیا ہے، تو اگرچہ ویسے تو اب سب لوگ جو ہیں اکثر و بیشتر پوری قوم جو ہے وہ علی گڑھ کے راستے پر چل رہی ہے، جانا ہی ادھر ہے، انگریزی بھی پڑھنی پڑے گی اور یہ تہذیب بھی سیکھنی ہوگی، ورنہ ہندوؤں سے ہم پیچھے رہ جائیں گے، سب کچھ ہو جائے گا. لیکن اس کے ساتھ ہی روحانیت کی پیاس پیدا ہوئی، اس سے تصوف کو مزید تقویت ملی. لیکن دوسری طرف جو لوگ ذہناً اور فکراً مادیت میں زیادہ آگے نکل گئے، انہوں نے تصوف کی سرے سے نفی کر دی. ریشنل سائنٹیفک ریشنلزم جن کے اندر آیا، یہ روح کس بلا کا نام ہے؟ کس کو کہتے ہیں روح؟ روح کی کوئی علیحدہ حقیقت نہیں، روحانیت کسے کہتے ہیں؟ کوئی روحانیت نہیں. تو یہ دو انتہائی نقطہ ہائے نظر ہے تصوف کے، کہ جو اس دور میں پروان چڑھے، یا تو وہ جو درمیان درمیان میں تھے، کچھ دین کے ساتھ بھی ان کا ربط و تعلق رہا اور وہ چلے، لیکن وہ باہر کی مادہ پرستی نے ان کے اندر ایک روحانیت کی پیاس کو بڑھایا، تو وہ تصوف کی طرف اور راغب ہوئے. اور یا شکل یہ ہوئی کہ جو لوگ اس ذہنی اور فکری اعتبار سے مادیت کے دھارے میں بہہ گئے، وہ پھر یہ کہ سرے سے تصوف کے منکر ہو گئے. اب آئیے قیام پاکستان کے بعد کیا ہوا، یہ تیسرا دور ہے. میں ان دونوں چیزوں کے اعتبار سے چل رہا ہوں، فقہ اور فقہی اختلافات کا مسئلہ، اور تصوف اور تصوف کے ساتھ وابستگی کا مسئلہ. جو ہندوستان میں جو اسلام کا ورود و ثانی ہے، اس کی یہ دو سب سے بڑی بڑی علامات ہیں، اس کی خصوصیات. جدید تعلیم یافتہ لوگوں میں وہی بات جو میں نے عرض کی کہ مذہب سے اب جو ظاہر بات ہے کہ اتنی اہمیت نہیں رہی، تو یقیناً فقہی اختلافات اور فرقہ واریت کی شدت میں بھی مزید کمی آئی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہندوستان میں ہے، لیکن پاکستان میں تھوڑے ہی دیر کے بعد اس میں ایک اور فیکٹر ایسا آ گیا کہ اس نے اس فرقہ واریت کو جو ہے جلتی آگ پر تیل کا کام کیا. اور وہ یہ کہ جب مذہب کو سیاست کے میدان میں، الیکشن کے میدان میں لے آیا گیا، تو اب لوگوں نے اپنی اپنی جو فقہی تقسیمیں ہیں ان کے حوالے سے ووٹ مانگے. یہ جمعیت اہل حدیث کا نمائندہ ہے، کسی علاقے میں اہل حدیث زیادہ ہیں، آباد ہیں، تو وہ تو اسی حوالے سے ووٹ مانگے گا تو وہ کامیاب ہوگا. مولانا معین الدین نقوی کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں جب تک اہل حدیثیت کو وہ انووک نہ کریں؟ عام سواد اعظم بریلوی انداز فکر کے لوگ ہیں، اب وہ جمعیت علماء پاکستان جو ہے وہ اس انداز سے. کچھ علاقوں میں چونکہ دیوبندی علماء کا حلقہ اثر بہت تھا، وہاں پہ جمعیت علماء اسلام. باقی شہروں میں پڑھے لکھے لوگوں میں جماعت اسلامی کا فکر پھیلا، تو جماعت اسلامی. اب یہ کم سے کم چار پانچ اسلام، جب یہ سیاست کا اس کے اندر ایک نیا جو ہے وہ کڑوا کریلا الٹا نیم چڑھا، تو شدت پیدا ہوئی جو ہمارے ہاں اس وقت ہے. اگرچہ پڑھے لکھے لوگوں میں وہ نہیں ہے، یہ عوامی سطح پر ہے.
لیکن دوسری طرف پھر وہی بات تصوف کے معاملے میں وہی دو انتہائی نقطۂ نظر، یا بالکل نفی کوئی شے نہیں ہے، اور یا یہ کہ ایز سچ جیسے کہ وہ تصوف دنیا میں چلا آ رہا ہے اس کے ساتھ شدید محبت، شدید وابستگی، شدید اس کے ساتھ اس کی اہمیت کا اقرار. یہ دونوں چیزیں جو ہیں، اب جو اہمیت ہے وہ اب میں یہ پہلا مضمون جو ہے ختم ہو رہا ہے، کنکلوڈ کر رہا ہوں. احیاء اسلام کے راستے کی یہ دو بہت بڑی رکاوٹیں ہیں. جتنی بھی یہ تقلید ہوگی، جتنی فرقہ پرستی ہوگی، ظاہر بات ہے کہ اس فرقہ پرستی سے بالا اسلام، اس کے لیے اپیل کم ہو جائے گی لوگوں کی، لوگوں کے لیے اس کی اپیل کم ہو جائے گی. لوگ تو اسلام صرف اپنے فرقے وارانہ اینک سے دیکھنے کے عادی ہیں، جب اس اینک سے میں دیکھتا ہوں تو وہ تو اسلام نظر نہیں آ رہا، یہ تو کوئی اور ہی اسلام ہے، نہ یہ اہل حدیث اسلام ہے، نہ یہ حنفی اسلام ہے، نہ یہ بریلوی اسلام ہے، نہ یہ دیوبند، تو کون سا اسلام ہے یہ؟ اسلام تو پہچانا جاتا ہے اسی حوالے سے. البتہ یہ کہ پڑھے لکھے لوگوں کا معاملہ، چونکہ میں نے کہا جدید تعلیم یافتہ کہنا چاہیے، پڑھے لکھے تو قدیم تعلیم یافتہ بھی ہیں، ان کے ہاں تو وہ فرقہ واریت ہے، پروفیشنلزم ہے، ان کے ہاں تو وہ لازماً جو مکاتب مذہبی ہیں وہ گہرے ہیں. لیکن عام جدید تعلیم یافتہ لوگوں میں چونکہ اس کی اہمیت نہیں ہے، لہذا یہ احیائی تحریکیں جو ہیں ان کے اثرات ان تک ہی پہنچ رہے ہیں، یا صرف یہ کہ تبلیغی جماعت اگرچہ فرقہ واریت سے بالا تر ہے لیکن اس کا دائرہ وہاں پھیلتا ہے زیادہ کہ جہاں پر دیوبندی علماء کے اثرات زیادہ ہیں. سرحد ہے، بلوچستان ہے، عوامی سطح پر وہی ہے جس کو عوامی کہا جائے، جہاں جب علماء اسلام ہے وہی تبلیغی جماعت ہے. یہ دونوں در حقیقت یوں سمجھیے کہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں ان علاقوں میں. اسی طریقے سے یہ تصوف بھی چونکہ اس کے خاص سانچے بن چکے ہیں اور لوگ روحانیت کو انہی سانچوں کے حوالے سے جانتے ہیں، اگر وہ سانچا نظر نہیں آتا تو لوگ سمجھتے ہیں یہاں تو کوئی دل کی تو بات ہی نہیں ہے، یہاں روحانیت کی تو بات ہی نہیں ہے، یہاں تو وہ اس ذکر کا تو حلقہ ہی کوئی نہیں ہوتا جس سے کہ ہم متعارف ہیں، جس کو ہم جانتے ہیں، نہ ان مراقبوں کا کوئی ذکر ہے، نہ وہ ان تمام جو بھی سلسلہ ذکر کے جو طریقے ہیں ان کا کوئی ذکر ہے، تو وہ بھی اس سے ایک مغایرت محسوس کرتے ہیں. یہ دو رکاوٹیں ہیں بہت بڑی، جس کے لیے کہ میں نے یہ موضوع آج کے اس جمعے کے لیے چنا کہ ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ ہمارے راستے میں یہ دو بہت بڑی رکاوٹیں. پہلی کا علاج تو ہے آسان اور وہ ہم کر بھی رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے، انجمن خدام القرآن کے تحت اور تنظیم اسلامی کے تحت جو ہم نے کوشش کی ہے کہ عربی سیکھو، قرآن پڑھو، اپنی آنکھوں سے پڑھو، اس سے وہ فرقہ واریت کا علاج تو ہو جاتا ہے جتنا آپ اس کو پھیلائیں گے. اس لیے کہ قرآن سے جتنا انسان قریب آئے گا فرقہ واریت سے دور ہو جائے گا. یہی وجہ کہ عالم عرب میں وہ فرقہ واریت نہیں، مسلک ہے، حنفی ہے، شافعی ہے، مالکی ہے، شدت نہیں ہے، تلخی نہیں ہے، وسعت قلب ہے، وسعت نظر ہے، تو جانتے ہیں کہ یہ ثانوی چیزیں ہیں، ثالثی چیزیں ہیں، تیسرے درجے کی ہیں، ترشری اہمیت کی ہیں، سیکنڈری اہمیت کی ہیں، لیکن ہمارا عام آدمی تو نہیں جانتا، اسے نہ قرآن کا پتہ نہ حدیث کا پتہ، اسے تو جو مولوی بتائے گا وہی اس کی اہمیت سمجھے گا، وہ تو دین و ایمان کا مسئلہ بن جائے گا، نور اور بشر کا مسئلہ جو ہے وہ اسلام اور کفر کا مسئلہ بن جائے گا، علم غیب کا مسئلہ جو ہے وہ کفر اور اسلام کا مسئلہ بن جائے گا. اس اعتبار سے اس کا علاج تو یہی ہے، اس کے سوا کوئی اور علاج نہیں ہے. رجوع الی القرآن وہی تحریک ہے جس کا کہ یہ مظہر ہے، جامع القرآن ہے، قرآن اکیڈمی ہے، قرآن کالج ہے، قرآن آڈیٹوریم ہے، انجمن ہائے خدام القرآن ہے، اکیڈمیز ہیں، کراچی میں ہیں، ملتان میں ہیں، بڑا سلسلہ، جتنا بھی جتنی بھی توفیق اللہ دے گا اس میں ہمیں آگے سے آگے بڑھنا ہے. دوسری کا علاج یہ ہے کہ ہم تصوف کی حقیقت کو سمجھنا شروع کریں. یہ ہے جس کے لیے میں نے ایک تقریر جو کی تھی شاید دو تین سال پہلے
لیکن بڑے محدود پیمانے پر کی تھی، اپنے ایک حلقے کے اندر تربیت گاہ میں، لیکن وہ کتابچے کی شکل میں بھی ہمیں شائع کرنی پڑی۔ اس میں میں نے تصوف کے دونوں پہلو لیے تھے، کون سے پہلو اس کے صحیح ہیں، درست ہیں، اور کون سی چیزیں اس میں غلط شامل ہو گئی ہیں۔ ایک خاص حلقہ جو ہے تصوف کا، اس وقت جو ہمارے ہاں ملک میں کافی ہے، ان کے لوگوں نے یہ کیا کہ میری اس تقریر میں سے جو تصوف کی تائید کے حصے تھے وہ تو لے لیے، اور جو اس پر تنقید تھی وہ نکال دیا، اور تائیدی حصوں پر مشتمل ایک کیسٹ جو ہے میرے نام سے اسے عام کر دیا۔ اور یہ ہوا الریاض میں، سعودی عرب میں۔ تو جب اس کی ہمیں اطلاع ملی تو پھر ہمیں کرنا پڑا مجبوراً کہ پھر وہ پوری تقریر ہم نے کیسٹ سے اتار کے کہ بھائی یہ دونوں پہلو جو ہیں وہ سامنے رکھنے چاہیے۔ ویسے بھی یہ کام بہت غلط کیا، بڑی خیانت اور بددیانتی کا کام کیا، اور یہ خیانت اور بددیانتی کر رہے ہیں وہ جن کا تعلق کسی تصوف کے سلسلے سے ہے، جو کفر اسکاب برخیزت کجا ماند مسلمانی۔ تو اس حوالے سے وہ اب کتاب کیا وجود میں آ چکا ہے جس کا عنوان ہی یہ ہے، مروجہ تصوف یا سلوک محمدی یعنی احسان اسلام۔ لیکن اب میں اس کے جو اس ترتیب سے تو نہیں، وہ تو پھر بہت لمبی بات ہو جائے گی، اختصار کے ساتھ جو بات آج بتانا چاہتا ہوں، پہلی بات یہ ہے اس میں مقاصد تصوف کیا ہیں، اور جو ہے وہ صد فیصد درست، صد فیصد مطلوب۔ اس کو دو سے میں تعبیر کرتا ہوں، ایک تو یہ ہے کہ انسان جہل سے نکل کر معرفت کو حاصل کر لے۔ جہل جو ہے وہ کئی قسم کا ہو سکتا ہے، ایک جہل مرکب بھی ہو سکتا ہے، ایک بسیط بھی ہو سکتا ہے۔ ایک جہل تو یہ ہے کہ آدمی اللہ اور رسول سے واقف ہی نہیں ہے، نام بھی نہیں جانتا، کفر میں ہے، الہاد میں ہے، شرک میں ہے۔ ایک یہ کہ سمجھتا کہ میں جانتا ہوں، آکس کے نہ دانت و بدانت کے بدانت، یہ جہل مرکب ہے۔ جو شخص سمجھتا ہوں میں جانتا ہوں حالانکہ نہ جانتا ہوں، اس میں ہماری اکثریت مبتلا ہے کہ جن چیز کو ہم ایمان کہتے ہیں ہم نے اسے ایک عقیدے کی شکل دے کر اپنے ذہن میں پوٹلی باندھ کے رکھا ہوا ہے۔ وہ ہمارے فہم، شعور، ہماری سوچ، ہمارے ویلیو سٹرکچر کے اندر پرمیٹڈ نہیں ہے۔ اس جہل سے نکل کر معرفت، یہاں لفظ علم استعمال نہیں کرنا، علم اور شے ہے، معرفت، پہچان لینا، اللہ کی پہچان۔ اب اس کو یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ ہمارے ہاں بعض صوفیہ نے یہ بات اسی لیے کہی ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کی تعریف ہوگی، اس کی تعبیر ہوگی، وما خلقت الجن والانس الا ليعرفون، میں نے جنوں اور انسانوں کو نہیں بنایا ہے مگر اس لیے کہ مجھے پہچانے، پہچان لیں گے تو عبادت تو کریں گے ہی، کیسے ممکن نہ کریں۔ یہ تو جہل ہے جس کی وجہ سے وہ دور ہے، محجوب ہے، پردوں میں آئے ہوئے ہیں۔ اس لیے شیخ علی حجویری رحمتہ اللہ علیہ کتاب کا نام ہے کشف المحجوب، تم پردوں میں آ گئے ہو کہ وہ پیداست تو زیر نقابی، وہ تو ظاہر ہے، آیا ہے، ہوا ظاہر، ہم ہیں کہ جو محجوب ہو گئے، پردوں میں آ گئے، ہمارے اوپر سے پردے ہٹنے چاہیے، ہماری نگاہوں پر، ہماری عقلوں پر پردے پڑے ہوئے، کشف المحجوب۔ اور وہ حدیث قدسی بھی کہ جو ہمارے ہاں تصوف کے حلقوں میں، اور ویسے مفسرین اکثر و بیشتر اس کو تسلیم کرتے ہیں، سند کے اعتبار سے اگر جو قوی نہیں ہے، قلت کنزا مخفیا فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ مجھے پہچانا جائے تو میں نے خلق کو پیدا کیا۔ کسی شخص میں، اب یہ یعنی اب غور کیجئے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہے، تمثیل ہمیں لانی پڑتی ہے،
حالانکہ اللہ کی ذات کے لیے یہ تشبیہات اور تمثیلات انہیں پوری طریقے سے منطبق نہیں کرنا چاہیے، بہت گارڈڈ اور بہت ہی تحفظات کے ساتھ. کسی شخص میں بڑی صلاحیت ہے، وہ بہت اچھا مصور ہے، ظاہر تو ہوگا اپنی تخلیق سے، اگر وہ تصویر کرے گا تو صلاحیت ضائع ہوگی نا، تصویر بنائے گا تو ظاہر ہوگی. تو وہ خلاقی، وہ پوٹینشل جو ذات باری تعالیٰ میں تھا، اس کے ظہور کے لیے ضروری تھا تخلیق. اور اسی میں ایک نقطہ ہے، ایک ایسی مخلوق بھی پیدا کی جائے جس میں اس کے ذریعے سے اللہ کو پہچاننے کی صلاحیت پیدا ہو جائے. اب ایک مصور کا شاہکار تصویر سامنے ہے، دیکھنے والا اناڑیوں سے پتہ ہی نہیں کہ اس کے اندر کیا نزاکت ہے، کیا خوبی ہے، کیا حسن ہے، اسے کیا پتہ ہے. وہ بھی تو کوئی فن سے واقف ہو، کوئی جانتا ہو اس کی باریکیوں کو، اس کے محاسن کو، اس کے معائب کو. وہ ہستی جو خالق کو اس کے خلق سے پہچانے انسان ہے. اسی لیے اللہ نے اپنی ساری مخلوقات کو اپنی نشانیاں قرار دیا، انہیں دھوکے اور مجھے پہچانو. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض بعد موتها وبث فیها من کل دابۃ وتصریف الریاح والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم یعقلون. بہرحال پہلی بات یہ ہے معرفت، لیکن ایک بات اور بھی یہاں سنا دوں اس لفظ کے حوالے سے. حضور خود فرماتے تھے دو باتیں، ما عرفنا کا حق معرفتک، اے اللہ ہم تجھے نہیں پہچان پائے جتنا کہ تیرے پہچاننے کا حق تھا. یہ محمد فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. حال دے کہ ایک وہ آخری پہچان کا مرحلہ تو اس دنیا میں آ ہی نہیں سکتا، وہ تو آخرت ہی میں آئے گا، اور وہی آخری جزا ہے جو انسان کو ملے گی، دیدار الہی جس کو کہا گیا ہے. اہل جنت کا سب سے اونچا مرتبہ یہ ہو. پھر ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ حضور میدان حشر میں جب سب لوگ جمع ہوں گے تو آپ فرماتے ہیں لواء الحمد بیدی، حمد باری تعالیٰ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا، میں حمد کروں گا. اور اس روز جو حمد میں اللہ کی بیان کروں گا وہ آج نہیں کر سکتا. اس وقت جو معرفت کے اور جو پہلو، اس کی اور جو ڈائمنشنز مجھ پر منکشف ہو چکی ہوں گی، ظاہر بات ہے کہ اپریسیشن کی صلاحیت کے مطابق تو اپریسیٹ کریں گے نا. کتنی صلاحیت ہے اپریسیشن کی آپ میں؟ وہ صلاحیت جو آخرت میں ہوگی، میدان حشر میں ہوگی، وہ اس دنیا میں نہیں ہو سکتی. اسی کو سورۃ الدحا میں کہا گیا ہے، وللآخرت خیر لک من الاولی. بہرحال پہلا مقصد جو ہے تصوف کا وہ ہے جہل سے نکل کر معرفت کا حصول. اور یہی وجہ ہے کہ پچھلے زمانے میں نوٹ کر لیجئے، یہ آج کا تصوف جو ہے بگڑتے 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 جہاں آ گیا ہے وہ میں بعد میں ذکر کروں گا. جو تصوف کا اصل زمانہ تھا اس میں جب تک کہ علوم ظاہری کی مکمل تحصیل نہیں ہو جاتی تھی کسی کو مرید نہیں کرتے تھے. علم ظاہر پہلے پڑھ کر آؤ، قرآن حدیث فقہ پڑھ کر آؤ، علم باطن کا دائرہ پھر شروع ہوتا تھا، سلوک کی منزل پھر شروع ہوتی تھی. یہ آج کی طرح نہیں ہے بالکل. بہرحال میں توہین نہیں کہہ رہا، جنہوں نے کچھ بھی نہیں دینی علوم حاصل کیے وہ خلیفہ مجاز بھی ہوتے. مرید ہو جانا تو ٹھیک ہے، وہ ہو گئے، وہاں تو مرید ہی نہیں کرتے تھے. تو یہ تو معرفت تو علم سے بہت اونچا مقام ہے، علم الحقیقت.
دوسرا مقصد جو ہے تصوف کا جو تھا اور ہے اب بھی ہے ہونا چاہیے جو صد فیصد درست ہے صحیح ہے مطلوب ہے مقصود ہے تزکیہ نفس تاکہ خلوص اور اخلاص پیدا ہو جائے. الا للہ الدین الخالص اللہ کو صرف خالص دین پسند ہے. اگر تمہاری نیت میں کچھ اور بھی کھوٹ شامل ہو گیا ہے, کچھ دنیا کی طلب بھی ہے, کچھ شہرت کی ہے, کچھ مال کی ہے, کچھ یہ ہے, کچھ وجاہت چاہیے, کچھ شہرت چاہیے, یہ اتنے بڑے بڑے زیرو ہیں کہ بڑی سے بڑی تمہاری کامیابیوں کو, بڑی سے بڑی تمہاری عبادتوں ریاستوں کو ضرب دے کر زیرو کر دے. تزکیہ نفس محرکات عمل کی تصحیح ہو جائے, اخلاص ہو جائے صرف اللہ کے لیے. ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. اسی لیے وہ شعر کریمہ ببخشائے برحال ماں کہ ہستہ مسیر کمند ہوا. یہ شہوات ہیں, خواہشات ہیں, یہ فرائیڈ کی اصطلاح میں ایڈ اور لیبیڈو ہے, اینیمل انسٹنکٹس ہیں, جبلی خواہشات ہیں, تلذذ ہے, سینسوئل گریٹیفیکیشن, اس نے انسان کو جکڑا ہوا ہے. اس جکڑ بند سے نکلنے کی کوشش کرنا. قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. یہ جو تزکیہ نفس ہے یہ ہے اصل مقصود. اخلاص پیدا ہو جائے, عبادت میں اخلاص, اطاعت میں اخلاص, جہاد میں اخلاص, تبلیغ میں اخلاص, دعوت میں اصلاح اخلاص. یہ اخلاص فی العمل پیدا کرنے کے لیے جب تک کہ انسان اپنے نفس کے ان گرفت سے آزاد نہ ہو. ہزار دام سے نکلا ہوں ایک جنبش میں, کہنا تو آسان ہے نکلنا بہت مشکل. دبی ہوئی خواہشیں, چھپی ہوئی خواہشیں, سب کانشس مائنڈ اگر پوری طریقے سے اندر سے ان کو کچلا نہ گیا ہو. کسی وقت ایسا اڑنگا لگاتی ہے کوئی خواہش اندر سے کہ اچھے اچھوں کو چت کر دی. سورہ آراف میں اس کی مثال ہے, فَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. تھوڑا بیان کیجئے ان کے سامنے اس شخص کی مثال جسے ہم نے اپنی آیات عطا کی تھی. بلعام بن باؤر, بہت بڑا عالم اور زاہد شخص. سب سے پہلے تو یہی معاملہ تھا ابلیس کا. عزازیل جن ہوتے ہوئے فرشتوں کی صف میں کیوں تھا؟ کانا من الجن, فرشتہ نہیں تھا لیکن فرشتہ صفت بن چکا تھا اپنی روحانی ترقی میں اور اپنی علم میں اور اپنی عبادت میں اور اپنے زہد میں, تب فرشتوں کے ساتھ تھا. اندر کی چھپی ہوئی ایک انانیت, انا خیر من, یہ بیماری تھی نا, انا خیر من ہوں, خلقتنی من نار و خلقتہ من طین, میں کیسے سجدہ کروں اس آدم کو, میں اس سے بہتر ہوں. بس ختم. ابا واستکبرا, تکبر کیا. یہی معاملہ بلعام بن باورہ کا, یہی معاملہ علماء یہود کا. یعرفونہ کما یعرفون ابناہم, ایسے پہچانتے ہیں حضور کو جیسے کہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. کیوں نہیں مانتے؟ تکبر. سب کانشس مائنڈ کے اندر پڑی رہتی ہے چیزیں, لرکنگ بینیت دی کانشس لیول. کسی وقت ڈسے گا وہ افعی جو ہے, اس کو یہ اچھی طریقے سے کچلنا. اس کو یہ کچلنے کا لفظ آیا تھا سورہ مزمل میں, ان ناشیت اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا. کچلنا, یہ رات کا اٹھنا جاگنا اللہ کے لیے, تہجد کے لیے, یہ ہے جو نفس کو کچلنے میں بہت شدید ہے. تو کچلنا تو ہے اسے. بہرحال یہ دو مقاصد ہیں تصوف کے جو میں نے عرض کیا کہ صد فیصد درست, صد فیصد مطلوب و مقصود,
اور خاص طور پر احیائی تحریکیں اگر اس سے خالی ہوں گی تو پھر کامیابی کا کوئی سوال نہیں. البتہ حضور کا طریقہ اس کا کیا تھا؟ ظاہر بات ہے آئیڈیل خیر و امتی کرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, آئیڈیل جماعت صحابہ. یہ بھی ہمارا یقین ہے کہ ادنا سے ادنا صحابی کا ایمان بھی بڑے سے بڑے ولی اللہ جو ہے غیر صحابی اس کے ایمان سے افضل ہے. ان کا تزکیہ کیسے ہوا؟ انہیں معرفت کہاں سے ملی؟ یہ بات سمجھنے کی ہے. ایمان کا حصول قرآن سے. کیسے؟ شروع میں تو اور کوئی عبادت تھی نہیں. قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. یہ ٹھہر ٹھہر کر یہ جیسے آپ کو کوئی چیز ہیمر کرنی ہو تو پھر بار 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 ہیمر اٹ ڈاؤن. حالانکہ جو قرآن کو جاننے والے ہیں انہیں معلوم ہے کہ ابھی کتنا قرآن اترا تھا. جب سورہ مزمل نازل ہو رہی ہے کتنا قرآن نازل ہوا ہے؟ اس کا مطلب ریپیٹیشن. اور ریپیٹیشن کو میں تشبیہ دے رہا ہوں ہیمرنگ سے. یہ ہے وہ نور, اندر جائے گا تو جہل کی تاریکی کو رفع کرے گا. چوں بجاں در رفت جاں دیگر شبد جاں چو دیگر شد جہاں دیگر شبد. یہ نور ہے. حضور سے خود فرمایا گیا سورہ شورا کی آخری سے پہلی آیت ہے, ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان. اے نبی, آپ کو کچھ معلوم نہیں تھا کتاب شریعت کس کو کہتے ہیں, ایمان کسے کہتے ہیں. ولیکن جالنا ہو نورن, ہم نے اس قرآن کو نور بنا کر آپ پر نازل کیا. نادی بہی من نشاء من عبادنا, اس کے ذریعے سے ہم ہدایت دیتے ہیں اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتے ہیں. اب یہ قرآن جب آپ کے اندر اتر رہا ہے تو اب آپ نور مجسم ہوں گے. محمد کیا ہے؟ مجسم قرآن. قرآن کیا ہے؟ نور. تو نور مجسم. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور اب یقیناً آپ ہی ہدایت دیں گے سیدھے راستے کی طرف. یہ ترتیب ہے. ایک نقطہ یہاں میں اور واضح کر دوں. ہمارا یہ عام خیال ہے اور غلط نہیں ہے, صحیح ہے, صحابہ کی جو تحصیل ایمان کی ایک بہت بڑی شے تھی ان کے لیے سورس, وہ صحبت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. اب ظاہر بات ہے کہ وہ تو ہمیں میسر نہیں. اس کا کوئی بدل بھی امت کو دینا چاہیے یا نہیں؟ جب ہم بھی مکلف ہیں, محاسبہ تو ہمارا بھی ہوگا. شیطان کا نرغہ جتنا آج ہے اتنا شاید پہلے تھا بھی نہیں. جتنا غلبہ اس کا ہے, جتنا ذرائع ابلاغ سے شیطنت برس رہی ہے, چھاجو برس رہی ہے, کوئی گھر خالی نہیں, کوئی کٹیا خالی نہیں. پانچ مرلے کے مکان کے اوپر بھی ایک مرلے کا انٹینا ڈش انٹینا لگا ہوتا ہے. یہ جو ہو رہا ہے تو کوئی نہ کوئی تو بدل ہونا چاہیے. دیکھیے اس کے حوالے سے اس حدیث کو تو حرز جان بنا لینے کی ضرورت ہے, حرز جان. اور حضور نے اگر اس طرح کی باتیں بتائی ہیں صحابہ کو, کسی وجہ سے بتائی ہیں. فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ, کسی دانا انسان کی کوئی بات بھی حکمت سے خالی نہیں ہوتی. یہ چیٹنگ تو نہیں تھی ایسے ہی کوئی بس خوش گپی ہو رہی ہو, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اپنے صحابہ سے ایک سوال کرتے ہیں, ای الخلق اعجب الیکم ایمانا, ذرا مجھے بتائیے آپ لوگ کہ آپ کے نزدیک سب سے زیادہ حسین اور دل فریب
چارمنگ فیسینیٹنگ ایمان کس مخلوق کا ہوگا؟ پہلی اٹمپٹ میں فرشتوں کا جواب تھا، صحابہ کا جواب تھا فرشتے، لیکن فرشتوں کے سامنے تو ہر چیز حقیقت ہے. قالوا الملائکہ، قال وما لهم لا یؤمنون وهم عند ربهم. وہ کیسے ایمان نہ لائے؟ وہ تو اپنے رب کے پاس ہے، رب کے پاس پہنچ کر تو ابو جہل سے بڑا مومن کوئی نہیں ہوگا. تو کمال کیا ہوا؟ سیکنڈ اٹمپٹ میں ان کا فلمبیا، پھر انبیاء کا ایمان. اس کو بھی آپ نے، ہم کہیں گے کہ ازرہ کسر نفسی کہہ لیجئے، ایک بات سمجھانی ہے. وما لهم لا یؤمنون والوحی ینزل علیہم. وہ کیسے ایمان نہ لاتے؟ ان پر تو وحی نازل ہوتی ہے. تیسری اٹمپٹ میں انہوں نے کہا فنحنو، پھر ہم ہیں، ہمارا ایمان ہے. اب آپ نے جواب دیا وما لکم لا تؤمنون وانا بین اظہرکم. تم کیسے ایمان نہ لاتے؟ میں تمہارے ماں بہن موجود ہوں. ایمان کی بھٹی کے پاس بیٹھ کر بھی ایمان نہ ملتا تو پھر. اب اس کے بعد آپ نے جواب دیا ان اعجب الخلق الی ایمانا لاخواننا الذین یاتون من بعدی یجدون صحفا فیہ کتاب اللہ فیؤمنون بما فیہ. میرے نزدیک تو سب سے حسین و جمیل اور فیسینیٹنگ اور چارمنگ ایمان میرے ان بھائیوں کا ہو. لاخواننا، ہمارے ان بھائیوں کا ہوگا. یاتون من بعدی، جو میرے بعد آئیں گے. مجھے تو نہیں پائیں گے. یجدون صحفا فیہ کتاب اللہ، وہ اوراق انہیں ملیں گے جن میں اللہ کی کتاب لکھی ہو. فیؤمنون بما فیہا، تو ایمان لائیں گے اس پر کہ جو ان کے ذریعے سے ملے گی، ان اوراق، ان صحیفوں کے ذریعے سے. بہرحال اس میں اس تفصیل میں نہیں جا سکتا کہ اس ایمان کے قرآن سے حصول کا یہ فینومینن کیا ہے، وہ میں بعد میں عرض کروں گا اگر وقت نے اجازت دی. دوسری شے، ایمان کا قرآن سے حصول کے بعد اس ایمان کی مسلسل آبیاری کی بھی ضرورت ہے. یہ پودا پانی مانگتا ہے مسلسل. اس ایمان کی مسلسل آبیاری کے لیے ہے جس کا نام ہے ذکر. لیکن ذکر میں جو ترتیب ہے، نمبر ایک از ذکر خود قرآن ہے. یہ ایمان پیدا کرتا بھی ہے، اسے تازہ رکھتا بھی ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. پھر نماز ہے، پنج وقتہ نماز ہے. اقیم الصلاۃ لذکری، یہ جامع ترین ذکر ہے، اس لیے کہ اس میں ذہنی قلبی ذکر بھی ہے، عملی بھی ہے. دس بستہ کھڑے ہیں جھکے ہوئے، پھر رکوع میں گئے ہیں، پھر سجدے میں گئے ہیں. یہ ذکر بالجوارح ہو رہا ہے، اپنے وجود کے ساتھ، اپنے اعضاء کے ساتھ. تیسرا ذکر ہے ادعیہ مسنونہ، اور اوراد مسنونہ. وہ دعائیں جو حضور زندگی کے ہر عمل کو کرتے ہوئے، آئینہ دیکھا ہے تو دعا ہے، کپڑے بدلے ہیں دعا ہے، صبح اٹھے ہیں دعا ہے، آنکھ کھلتے ہی الحمدللہ الذی احیانی بعدما ماتنی ولیہ النشور. بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں دعا ہے، باہر نکلے ہیں دعا ہے. کوئی عمل ہے ہی نہیں جس کے ساتھ دعا نہ ہو. اس میں دو نسبتیں حاصل ہو جاتی ہیں. ایک تو دعا کس سے کی جا رہی ہے؟ اللہ سے. اور دوسرے الفاظ کون سے ہیں جو مسنون ہیں؟ محمد رسول اللہ کے. نسبت اللہ کے ساتھ بھی قائم ہو گئی اور رسول اللہ کے ساتھ بھی قائم. اس کے ساتھ ہی کچھ اوراد بھی آپ نے سکھائے ہیں. مشہور ترین ہے
یہ جس کو ہم تسبیح فاطمہ کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 یا 34 مرتبہ اللہ اکبر، یہ ہے تیسرے درجے پر. اگر یہ ریشو پروپورشن اور ترتیب نہیں رہے گی تب بھی کام الٹا ہو جائے گا. چوتھے درجے میں ذکر حضور سے بھی ثابت ہے، بعض اصحاب کو کوئی خاص بات بتانا، یہ ہے ایک حاذق ماہر، ماہر نفسیات، ماہر روحانیات شخص کا کام کہ اس خاص شخص میں کون سی بڑی کمزوری ہے، اس کے حوالے سے مراقبہ. یہ اس تم جا کے اس آیت کو پکاؤ، یہ مولانا احمد علی صاحب کا جملہ ہوتا تھا. تو اس آیت کا خاص استحضار ہو، بار بار پڑھا جا رہا یا کوئی اور ذکر ہے، تو اس کو میں کہتا ہوں یہ پرٹیکولر پرسن کے لیے پرسکرپشن ہے. پی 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 پیپلز پارٹی مراد نہیں ہے، پرٹیکولر پرسن کے لیے پرسکرپشن. اسی طرح کی کچھ چیزیں پھر ہمارے پاس جو چوٹی کے صوفیاء تھے، وہ بہت بڑے ماہر نفسیات تھے، ماہر روحانیات تھے، پھر انہوں نے کچھ تجویز کی جو پھر ایک نظام ڈھل گیا پورا ان کا، پابندی اب انہی کی ہو رہی ہے، حالانکہ وہ چیز ہونی چاہیے پرٹیکولر پرسن، پرٹیکولر زمانے، پرٹیکولر دور کی چیز. دائم شے جو ہوگی وہی تین ہوں گی، الذکر قرآن، جامع ترین ذکر صلاح، اور دائم ذکر، ذکر کثیر، ادعیہ مسنونہ اور اوراد مسنونہ. چوتھے درجے میں اگر کوئی شخص کسی سلسلے کے کسی خاص ذکر سے کوئی کرے معاملہ، تو میں اسے کوئی حرام بات نہیں کہوں گا، غلط بات نہیں کہوں گا، لیکن اس چوتھے کو اصل سمجھ لینا، بس پھر تلپٹ ہو گیا وہاں. اگر یہ ریشو پروپورشن کنورس ہو جائے، ریورس ہو جائے. تیسری چیز جو سلوک محمدی میں تھی صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو منطقی طور پر، عقلی طور پر بھی، علاج بالمثل یا علاج بالضد، کیا کہیں گے اس کو، مرغوبات نفس، نفس کو کچلنے کے لیے مرغوبات نفس کی کمی کرنا اور مخالفت نفس کرنا، اسی کے لیے لفظ ریاضت ہے، ریاض، ریاضی، ریاضت. اور ریاض کا لفظ بولتے ہیں یہ موسیقار جو ہوتے ہیں، بڑا ریاض کر رہا، مطلب بڑی مشق کرتے ہیں، بڑی مشق کرتے ہیں، آسانی سے تو قابو میں نہیں آتی موسیقی، زندگی بھر، پوری زندگی کا ریاض ہوتا ہے ان کا، جتنی وہ مشق کرتے ہیں، جتنی محنت کرتے ہیں. تو یہ تزکیہ نفس کے لیے یا مخالفت نفس کے لیے ریاضت، ریاضت وہ کہ جو نفس پر شاق گزرے، وہ ایک تو ہے عبادات کے ذریعے سے، روزہ، نفس کھانے کو مانگ رہا ہے، پانی مانگ رہا ہے، مخالفت نفس. افطار کر کے تو اب طبیعت زیادہ بھاری ہو گئی ہے، سو جانے کو جی چاہتا ہے، کھڑے ہو، تراوی، مخالفت نفس. رات کا پچھلا پہر ہوتا ہے سب سے گہری نیند کا، اس وقت اٹھو، توڑو اس کو، کچلو. ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطرا،